रहीम। एक तारीखी शादी। एक बाप जब अपनी लड़की को किसी के हवाले करता है तो ये उसके लिए नाजुक तरीन वक़्त होता है। उसका अंदाज़ा शायद वही लोग कर सकते हैं जो खुद इस तजुर्बे से गुजरे हों। बड़े बड़े लोगों के कदम इस मुकाम पर आकर फिसल जाते हैं। इन हालात में बज़ाहिर ये नामुमकिन मालूम होता है कि एक बाप अपनी लड़की के निकाह के लिए अमीर कबीर शहजादे के बजाय एक गरीब तालिब इल्म को पसंद करे। मौजूदा ज़माने में तो उसको सोचा भी नहीं जा सकता, मगर तारीख़ का एक दौर ऐसा भी गुज़रा है जब ये नामुमकिन चीज़ न थी बल्कि वक़ूअ पर आई थी। सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह एक जलील क़दर ताबी गुज़रे हैं। वो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत के दूसरे साल मदीना के एक सहाबी के घर में पैदा हुए और 75 बरस की उम्र में 94 हिजरी में इंतकाल फरमाया। सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह को बड़े बड़े सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम से फैज़ हासिल करने का मौका मिला। मशहूर हाफिज़ हदीस सहाबी हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु उनके खुसर थे। इस वजह से खसूसियत के साथ उनसे इस्तिफ़ादा का मौका मिला। चुनांचा सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह के मरोयात का बड़ा हिस्सा हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ही की अहादीस पर मुश्तमिल है। वो अपने वक़्त के बहुत बड़े बुज़ुर्ग और आलिम थे। मैमून बिन मेहरान रहमतुल्लाह अलैह का बयान है कि मैं जब मदीना गया और वहाँ के सबसे बड़े फ़िक़े को पूछा तो लोगों ने मुझे सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह के घर पहुँचा दिया। इब्न हबान के अल्फाज हैं, वो तमाम अहले मदीना के सरदार थे। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह जैसे बुज़ुर्ग को जब किसी मसला में अश्काल पेश आता तो वो इनके पास लिख बेचते थे। ज़ुहद व तक़वा का ये आलम था कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने आपके बारे में फरमाया, अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शख्स को देखते तो बहुत खुश होते। नमाज बाजुमात का इतना अहतमाम था कि 40 साल तक एक वक़्त की भी नमाज बाजुमात नागा नहीं हुई। मदीना की तारीख़ में हुर्रा का वाक़या नहायत मशहूर वाक़या है। ये वाक़या यज़ीद और अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु के ख़िलाफ़ के ज़माने में पेश आया। अहले मदीना ने जब अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु की हिमायत में अब्दुल्ला बिन हंज़ला रज़ियल्लाहु अन्हु को सरदार बनाकर यज़ीद की बैत तोड़ दी, उस वक़्त यज़ीद की फ़ौजें 3 दिन तक बराबर मदीनतुर रसूल में कत्लेआम करती रही और उसको लूटती रहीं। उस पुरशोभ ज़माने में कोई शख्स घर से बाहर कदम रखने की हिम्मत न करता था। मस्जिदों में बिल्कुल सन्नाटा रहता था। ऐसे नाजुक वक़्त में भी सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद ही में जाकर नमाज पढ़ते थे। लोग उन्हें देखकर कहते, ज़रा इस बूढ़े मजनून को देखो कि इस हालत में भी मस्जिद नहीं छोड़ता। उम्मवी हुकूमत का बानी मरवान बिन हकम अपने बाद अलल तरतीब अब्दुल मलिक और उसके भाई अब्दुल अज़ीज़ को खलीफा बनाया गया था। मरवान के बाद अब्दुल मलिक की नीयत में फितूर हुआ। उसने अब्दुल अज़ीज़ को वली अहदी से खारिज करके अपने लड़कों वलीद और सुलेमान को वली अहद बनाना चाहा, लेकिन फिर कबिया बिन ज़ैब के समझाने से रुक गया। अब्दुल मलिक की खुशकिस्मती के जल्द ही अब्दुल अज़ीज़ का इंतकाल हो गया। अब अब्दुल मलिक के लिए मैदान साफ था। उसने वलीद और सुलेमान को वली अहद बनाकर उनकी बैत के लिए सूबेदारों के नाम फरमान जारी कर दिए। हशाम बिन इस्माइल जो मदीने का वली था, उसने अहले मदीना से बैत के लिए सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह को बुलाया। उन्होंने जवाब दिया, मैं अब्दुल मलिक की ज़िंदगी में दूसरी बैत नहीं कर सकता। ये एक बहुत संगीन मामला था, क्योंकि सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह की मुखालिफत के माने ये थे कि मदीने से एक भी हाथ बैत के लिए न बढ़े। चुनांचा हशाम ने सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह को कोड़े से पिटवाया और उनको सख्त सज़ाएं दी। इसके बाद अबू बकर बिन अब्दुर्रहमान को इनसे गुफ्तगू के लिए भेजा गया। वापसी के बाद हशाम ने पूछा, क्या सईद मार के बाद कुछ नरम पड़े? अबू बकर ने जवाब दिया, तुम्हारे उस सलूक के बाद खुदा की कसम वो पहले से ज़्यादा सख्त हो गए हैं, अपना हाथ रोक लो। अब अब्दुल मलिक ने तदबीर सोची और जो शख्स कोड़ों की मार से राज़ी नहीं हुआ था, उसको दुनिया की लालच से राम करने का मंसूबा बनाया। सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह की एक लड़की जो सूरत और सीरत दोनों में बहुत मुमताज़ थी और उसके साथ आला तालीम याफ्ता भी थी। उसने सोचा कि वली अहद से उसका निकाह करके उसको अपनी बहू बना ले। इस तरह बाप खुद नरम पड़ जाएगा। उसने अमीर मदीना हशाम बिन इस्माइल अल-मखज़ूमी जो सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह के अजीज़ भी थे कि ज़िम्मा सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह को राज़ी करने का काम सुफ़र्द किया। हशाम को अपनी नाकामी की पूरी उम्मीद थी,
لیکن خلیفہ کے حکم کی تعمیل میں سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے، لیکن ادھر ادھر کی باتیں کرتے رہیں۔ اس کے بعد کہا، جیسا کہ آپ کو علم ہے، عبد الملک بن مروان اپنے دونوں بیٹوں ولید اور سلیمان کے لیے عوام سے بیعت لینے کا ارادہ کیا ہے۔ بیعت لینے سے قبل امیر المؤمنین یہ بھی چاہتے ہیں کہ ولید کو آپ اپنی دامادی کا شرف بخشیں۔ یہ سنتے ہی سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کے چہرے کا رنگ غصے سے متغیر ہو گیا۔ انہوں نے کہا، مجھے ان دونوں میں سے کچھ بھی منظور نہیں۔ اس انکار کے نتیجے میں سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کو دوبارہ مختلف قسم کی سختیاں جھیلنے پڑی اور طرح طرح سے ان پر دباؤ ڈالے گئے، مگر وہ اپنے انکار پر برابر قائم رہے اور دوسری طرف یہ سوچتے رہے کہ کوئی مناسب رشتہ سامنے آئے تو لڑکی کو عقد کر دیا جائے۔ اس کے بعد قریش کے گمنام اور غریب آدمی ابو وداع کے ساتھ اس کی شادی کر دی۔ مشہور مورخ ابن خلکان نے خود ابو وداع کی زبانی یہ واقعہ نہایت تفصیل سے نقل کیا ہے، جس کا ترجمہ حسب ذیل ہے۔ میں سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کے حلقے میں پابندی سے بیٹھا کرتا تھا۔ ایک مرتبہ کچھ مدت تک حاضر نہ ہو سکا۔ اس کے بعد جب گیا تو انہوں نے پوچھا، اتنے دنوں تم کہاں تھے؟ میں نے جواب دیا کہ میری بیوی کا انتقال ہو گیا تھا، اس کی وجہ سے حاضر نہ ہو سکا۔ انہوں نے کہا، تم نے دوسری بیوی کا کوئی انتظام کیا؟ میں نے کہا، خدا آپ پر رحم فرمائے، کون مجھ سے شادی کرے گا جبکہ میں 2-4 درہم سے زیادہ کی حیثیت کا آدمی نہیں ہوں۔ انہوں نے کہا، اگر میں کروں تو تم کرنے کے لیے تیار ہو؟ میں نے کہا، بہت خوب، اس سے بہتر کیا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے اللہ کی حمد بیان کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا اور اسی وقت 2 یا 3 درہم پر میرے ساتھ اپنی لڑکی کا نکاح پڑھا دیا۔ ابو وداع کہتے ہیں کہ میں اس کے بعد وہاں سے اٹھا اور میری خوشی کا عالم یہ تھا کہ میری سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ میں کیا کروں۔ میں اپنے مکان پر پہنچا اور اس فکر میں پڑ گیا کہ اب رخصتی وغیرہ کے لیے قرض کہاں سے حاصل کروں۔ میں نے مغرب کی نماز پڑھی اور اس دن میں روزے سے تھا۔ نماز کے بعد میں نے چاہا کہ کھانا کھاؤں۔ جو کی روٹی تھی اور زیتون کا تیل۔ اتنے میں دروازہ کھٹکھٹانے کی آواز آئی۔ میں نے پوچھا، کون ہے؟ آواز آئی، سعید۔ میں نے سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کو چھوڑ کر اس نام کے ہر شخص کو تصور کیا، کیونکہ سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ تو 40 برس سے اپنے گھر اور مسجد کے علاوہ کہیں دے کے نہیں گئے۔ اٹھ کر دروازہ کھولا تو وہاں سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کھڑے تھے۔ ان کو دیکھ کر مان خیال ہوا کہ شاید ان کا خیال بدل گیا ہے اور وہ فسخ نکاح کرانے آئے ہیں۔ میں نے کہا، اے ابو محمد ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کی کنیت، آپ نے کیوں زحمت فرمائی؟ مجھے بلا بھیجا ہوتا۔ انہوں نے کہا، نہیں، اس وقت مجھے کو تمہارے پاس آنے کی ضرورت تھی۔ میں نے کہا، پھر کیا حکم ہے؟ انہوں نے کہا، مجھے خیال آیا کہ تم اپنے گھر میں تنہا ہوگے، حالانکہ اب تو تمہاری شادی ہو چکی ہے۔ مجھے گوارا نہیں ہوا کہ تم تنہا رات بسر کرو اور یہ ہے تمہاری بیوی۔ اس وقت سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کی صاحبزادی ٹھیک ان کے پیچھے کھڑی تھی۔ انہوں نے صاحبزادی کو دروازے کے اندر کر کے باہر سے خود ہی دروازہ بند کر دیا اور واپس چلے گئے۔ میری بیوی شرم کے مارے گر پڑی۔ پھر میں نے اندر سے دروازہ بند کیا اور اس کے بعد چھت پر چڑھ کر پڑوسیوں کو آواز دی۔ وہ لوگ جمع ہوئے اور پوچھا، کیا قصہ ہے؟ میں نے کہا، سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی لڑکی کا عقد میرے ساتھ کر دیا اور اچانک وہ اسے میرے گھر میں بھی پہنچا گئے اور یہاں وہ گھر میں موجود ہے۔ لوگوں نے آ کر اسے دیکھا اور میری ماں کو خبر ہوئی تو وہ بھی آ گئیں اور انہوں نے کہا، اس کو چھونا تمہارے لیے حرام ہے جب تک میں حسب دستور 3 دن تک اسے بنا سوار نہ لوں۔ چنانچہ میں 3 دن تک رکا رہا۔ اس کے بعد اس کے پاس گیا۔ میں نے پایا کہ وہ ایک حسین و جمیل خاتون ہے، کتاب اللہ کی حافظہ اور سنت رسول اللہ کی عالمہ ہے اور حقوق شوہری کو خوب پہچاننے والی ہے۔ ابو وداع بیان کرتے ہیں کہ اس کے بعد 1 ماہ تک میں گھر ہی پر رہ گیا۔ اس دوران میں سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کا نہ کوئی حال معلوم ہوا اور نہ ان سے ملاقات ہوئی۔ پھر 1 مہینہ کے بعد ان کی صحبت میں حاضر ہوا۔ اس وقت وہاں مجلس قائم تھی۔ میں نے سلام کیا، انہوں نے سلام کا جواب دیا۔ اس کے بعد کوئی بات چیت نہ کی، یہاں تک کہ جو لوگ مسجد میں تھے سب چلے گئے۔ اس کے بعد جب میرے سوا کوئی وہاں نہیں رہ گیا تو انہوں نے پوچھا، تمہارے ساتھی کا کیا حال ہے؟ میں نے کہا، بہترین حال ہے۔
انہوں نے کہا وہ کوئی ناپسندیدہ حرکت کرے تو اس کو مارو۔ پھر میں اپنے گھر لوٹ آیا اور یہ سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کی لڑکی تھی جس کے لیے خلیفہ عبد الملک بن مروان نے اپنے لڑکے ولید کا پیغام دیا تھا۔ جب اس نے اس کو ولی عہد بنایا تھا تو سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ نے شہزادہ ولید سے رشتہ کرنے سے انکار کیا، جس کی وجہ سے عبد الملک سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کے پیچھے پڑ گیا، یہاں تک کہ سخت سردی میں انہیں کوڑے سے پیٹا گیا اور ٹھنڈا پانی ڈالا گیا۔